صدر مملکت ممنون حسین آج پہلی بار مدینہ الاولیاء ملتان پہنچے. ان کی اہلیہ اور گورنر پنجاب ملک رفیق رجوانہ بھی ان کے ہمراہ تھے. سرکٹ ہاؤس میں صدر ممنون حسین سے چیمبر آف کامرس کے وفد اور ڈویژن بھر سے آئے اراکین قومی و صوبائی اسمبلی نے ملاقاتیں کی. سخت سیکورٹی کے باعث ایمبولنس کو بھی گزرنے کی جگہ نہ ملی تو مریضوں کو اسٹریچر پر ڈال کر ہسپتال منتقل کیا جاتا رہا. ایک پیشنٹ انستیزیا سے آؤٹ کیا, اس کے بعد ہم نے وارڈ میں شفٹ کرنا ہے. ایٹ لیسٹ کو آئی سی یو میں ہونا چاہیے, آئی سی یو کیونکہ نشتر میں ہم نے وہیں لے کے جانا تھا, لیکن یہ ایمبولینس نہیں آنے دے رہے. پچھلے ڈیڑھ گھنٹے سے ایمبولینس نہیں آنے دے رہے. اس سے قبل صبح صدر ممنون حسین جب نجی میڈیکل کالج کا افتتاح کرنے پہنچے تو ان کی آمد سے صرف چند لمحے قبل بھینسیں سڑک پر آ گئیں. ٹریفک وارڈن ابھی بھینسوں کو ہٹا کر فارغ ہوئے تو صدارتی قافلے میں شامل ایک گاڑی خراب ہو گئی, جسے ٹریفک وارڈنز کو ہی دھکا لگانا پڑا. کافی تعداد میں اچانک ہی بھینسیں آ گئی, ظاہر ہے ان سے پرابلم ہو سکتی تھی, کانوائے رک سکتا تھا یا ہٹ ہو سکتا تھا, اس لیے ان کو سائڈ پہ فل فور روڈ سے ہٹایا. نجی میڈیکل کالج کی جانب سے صدر مملکت کی خاطر تواضع کے لیے شاہی پکوان تیار کیے گئے تھے. کیمرامین ثاقب نذیر کے ساتھ عادل نظامی, 24 نیوز ملتان.